वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का UAE के सदर से टेलीफोनिक राबता। दोनों रहनुमाओं ने गुज़श्ता माह इस्लामाबाद और रोहिंग्या यार खान में होने वाली हालिया मुलाकातों का जिक्र किया। वज़ीर-ए-आज़म ने मुश्किल हालात में पाकिस्तान वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने इस्लामाबाद मॉडल जेल और नेशनल पुलिस अकेडमी में ज़ेर तामीर हॉस्टल का दौरा किया। तामीराती कामों पर पेशरफ्त का तफसीली जायजा लिया। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का कहना है इस्लामाबाद में जदीद मॉडल जेल का क़याम सिक्योरिटी के पेश नज़र नागुज़ीर है। हॉस्टल की तकमील से पुलिस अफसरान को बेहतरीन रिहायशी सहूलियात मुहैया की जा सकेंगी। नेशनल पुलिस अकेडमी में जदीद इंफ्रास्ट्रक्चर के क़याम से पुलिस तरबियत का मेयार मज़ीद बुलंद होगा। बच्चों की हार्ट सर्जरी पर दिली खुशी हुई। मेरे दिल की कैफियत इस वक्त अल्फाज में बयान करना मुश्किल है। बच्चों की बीमारी वालिदैन के लिए बड़ी आजमाइश है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का तकरीब से खिताब। कहा, बीमार बच्चों की जिंदगियां बचाना मेरा मिशन है। आइंदा माह लाहौर में 1000 बिस्तरों पर मुश्तमिल नए चिल्ड्रन अस्पताल की तामीर शुरू होगी। 10,000 बच्चों की हार्ट सर्जरी करके जानें बचाएंगे। हेल्थ कॉन्फ्रेंस से खिताब में वज़ीर आला मरियम नवाज का कहना था, शोबा सेहत की तरक्की के लिए भरपूर काम किया जा रहा है। अवाम को मेयारी इलाज की फराहमी यकीनी बना रहे हैं। एशिया पैसिफिक खित्ता तेज रफ्तार शहरी आबादी और मौसमियाती खतरात से दोचार है। सिंध मौसमियाती तब्दीली के असरात से शदीद मुतासिर हुआ। सैलाब और बेघर जैसे मसाइल से निपटने के लिए अमली इक़दाम जारी। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का एशिया पैसिफिक शेल्टर एंड सेटलमेंट्स फोरम 2026 से इख्तितामी खिताब। मज़ीद कहा कि कमज़ोर और महरूम तबकात के लिए बेहतर मेयार ज़िंदगी अव्वलीन तरजीह है। तस्लीम करता हूँ, इमारतों से मुतालिक बड़ी जिम्मेदारी हुकूमत की है। इमारत बनाने से पहले देखना होगा ज़मीन इस काबिल है या नहीं। सीनियर सूबाई वज़ीर शरजील इनाम मेमन का तकरीब से खिताब। कहा, मुआशरे में चीज़ों को ठीक करना हम सब की जिम्मेदारी है। इंसानी जान से ज़्यादा किसी का ओहदा कीमती नहीं। सानिहा गुल प्लाजा की रिपोर्ट में जिम्मेदारी का तयन किया गया। हमें बेहतरी की बहुत ज़रूरत है। अमीर जमात इस्लामी का रमज़ान अल मुबारक के बाद IPPs के खिलाफ मुल्क गिर तहरीक चलाने का ऐलान। हरीपुर में जलसे से खिताब करते हुए हाफिज नईमुर रहमान ने कहा, हुक्मरानों में बैठे माफियाज ने IPPs को नवाजने के लिए अवाम का खून निचोड़ा। अब मुजाहमत का रास्ता इख्तियार करेंगे। नौजवान बड़ी जिद्दोजहद के लिए तैयार करें। पीपल्स पार्टी और नून लीग में खानदानों और वडेरों की हुक्मरानी है। उनकी अपनी जमातों में जमहूरियत नहीं तो ये मुल्क को क्या जमहूरियत देंगे। T20 वर्ल्ड कप में बड़ा अपसेट हो चुका है। जिम्बाब्वे ने ऑस्ट्रेलिया को 23 रन से शिकस्त दे दी। 170 रन के ताकुब में ऑस्ट्रेलियाई टीम 146 रन बना सकी। जिम्बाब्वे ने पहले खेलते हुए 2 विकेटों के नुकसान पर 169 रन बनाए। ब्राइन 64 रन बनाकर नुमाया रहे। जिम्बाब्वे ने वर्ल्ड कप की तारीख में ऑस्ट्रेलिया को दूसरी मर्तबा हराया। जिम्बाब्वे ने इससे कबल 2007 में ऑस्ट्रेलिया को शिकस्त दी थी। दूसरे मैच में मुत्तहिदा अरब अमारात ने कनाडा को 5 विकेटों से शिकस्त दी। UAE ने 151 रन का हदफ आखिरी ओवर में 5 विकेटों के नुकसान पर हासिल कर लिया। ICC मेंस T20 वर्ल्ड कप कौमी क्रिकेट टीम की प्रेमदासा स्टेडियम कोलंबो में 3 घंटे प्रैक्टिस। खिलाड़ियों ने कोचेस की ज़ेरे निगरानी बैटिंग, बॉलिंग और फील्डिंग की प्रैक्टिस की। बॉलर्स और बैटर्स ने कोचेस के दिए गए टारगेट्स को पूरा किया। प्रैक्टिस से कबल खिलाड़ियों ने वार्म अप सेशन में भी हिस्सा लिया। पाकिस्तान भारत के खिलाफ वर्ल्ड कप का तीसरा मैच इतवार को खेलेगा। बांग्लादेश इंतखाबात में BNP ने 2/3 अक्सरियत हासिल कर ली। बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी तनहा हुकूमत बनाने की पोजीशन में आ गई। बांग्लादेश में पार्लिमानी इंतखाबात के गैर हतमी नतायज आ गए।
299 میں سے BNP اتحاد کو 216 نشستوں پر برتری۔ بنگلہ دیشی میڈیا کے مطابق جماعت اسلامی اتحاد کی 76 نشستیں، NCP 6 سیٹوں پر کامیاب۔ چیئرمین BNP طارق رحمان دونوں نشستوں پر کامیاب۔ امیر جماعت اسلامی شفیق الرحمان بھی اپنی نشست جیت گئے۔ بنگلہ دیش میں عام انتخابات میں ٹرن آؤٹ 60% سے زائد رہا۔ نتائج کی تصدیق کے بعد طارق رحمان اگلے وزیر اعظم ہوں گے۔ بنگلہ دیش ریفرینڈم میں اکثریت کا آئینی اصلاحات کے حق میں ووٹ، 67% ووٹروں نے اصلاحات کی حمایت میں ووٹ دیا، 33% ووٹروں نے اصلاحات کی مخالفت میں ووٹ دیا۔ اہم آئینی تبدیلیوں کے لیے ریفرینڈم لازمی کرایا جائے، کوئی بھی سیاسی شخصیت 10 سال سے زیادہ وزیر اعظم نہیں رہ سکے گی۔ نیا بنگلہ دیش وجود میں آ گیا۔ چیف ایڈوائزر محمد یونس کا کہنا ہے قوم نے ووٹ دے کر ماضی کے بھیانک دور کو مکمل مسترد کر دیا۔ الیکشن میں ووٹرز کی طویل قطاریں دیکھنے میں آئی ہیں۔ چیئرمین BNP طارق رحمان نے کہا دیگر جماعتوں کے ساتھ مل کر ملک کو بہتر طریقے سے چلائیں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا چیئرمین بنگلہ دیش نیشنلسٹ پارٹی طارق رحمان کو فون۔ شہباز شریف کی طارق رحمان کو عام انتخابات میں شاندار کامیابی پر مبارکباد۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا بنگلہ دیش کی قیادت کے ساتھ مل کر کام کرنے کے عزم کا اعادہ۔ عوام کو قریب لانے میں خالدہ ضیاء کے کلیدی کردار کو خراج تحسین۔ دونوں رہنماؤں کا آنے والے دنوں میں قریبی رابطے میں رہنے پر اتفاق ہوا ہے۔ کراچی میں سپر ہائی وے موٹر وے M9 پر ٹریفک حادثہ، جاں بحق افراد کی تعداد 13 ہو گئی، متعدد زخمی۔ جاں بحق افراد میں 5 بچے، 3 خواتین اور 4 مرد شامل ہیں۔ ریسکیو حکام کے مطابق جاں بحق افراد میں 7 سالہ بچہ بھی شامل ہے، جس میں بقائی ٹول پلازا اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ امدادی کارروائیاں اور جاں بحق افراد کی شناخت کا عمل جاری۔ تیز رفتار آئل ٹینکر بے قابو ہو کر مسافر وین پر الٹ گیا، جس سے مسافر وین میں موجود کئی افراد پل سے نیچے اتر گئے۔ پہلا روزہ کب ہوگا؟ مرکزی رویت ہلال کمیٹی کا اہم اجلاس 18 فروری کو پشاور میں طلب۔ اجلاس کی صدارت چیئرمین مرکزی رویت ہلال کمیٹی عبدالخبیر آزاد کریں گے۔ اجلاس میں مرکزی اور زونل کمیٹی اراکین کے ساتھ وزارت مذہبی امور، سپارکو، محکمہ موسمیات اور وزارت سائنس و ٹیکنالوجی کے نمائندگان بھی شریک ہوں گے۔ انسداد دہشت گردی اور عالمی شراکت داری میں پاکستان کا ابھرتا کردار۔ اسلام آباد میں قائم امریکی سفارت خانے کی طرف سے ایکس پر پیغام جاری۔ پیغام میں کہا گیا وزیر داخلہ محسن نقوی سے امریکی ڈپٹی اسسٹنٹ سیکرٹری جان مارک اور ناظم الامور نٹلی بیکر نے اہم ملاقات کی۔ امریکی عہدیداروں نے انسداد دہشت گردی، مشترکہ سیکیورٹی ترجیحات کو آگے بڑھانے کے پاکستانی اقدامات کو سراہا۔ پاکستان کی جانب سے غیر قانونی ہجرت روکنے کے لیے کی جانے والی کوششوں کا خیر مقدم کیا گیا۔ پاکستان اور چین کی زرعی اور لائیف اسٹاک شعبے میں شراکت داری نے تاریخی سنگ میل عبور کر لیا۔ SIFC کے تعاون سے دونوں ممالک کے درمیان تعاون کو نئی جہت ملی۔ جنوری میں چینی وفد کے دورہ پاکستان اور پاک چین ایگریکلچرل انویسٹمنٹ کانفرنس کے بعد اہم پیش رفت سامنے آئی۔ چین کے جنان اینیمل ہسبینڈری انڈسٹری کرافٹس مین کالج نے پاکستان میں پاک چائنا جوائنٹ چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کو گو ڈیری کے ساتھ 2 اہم معاہدے کیے۔ معاہدے اینیمل ہسبینڈری اور ویٹنری ٹیکنالوجی سینٹر کے قیام کی راہ ہموار کریں گے۔
ایف سی بلوچستان ساؤتھ کے زیر اہتمام تربت میں نوجوانوں کے روزگار سے متعلق کیچ سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ مقصد جنوبی بلوچستان میں روزگار کی کمی کے تاثر کو دور کرنا اور کاروباری مواقع اجاگر کرنا تھا۔ مقامی سیاسی اور سماجی شخصیات، سول اور سیکیورٹی حکام، اساتذہ، ڈاکٹرز، طلباء کی بڑی تعداد میں شرکت۔ سیمینار میں مقررین نے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا، خطے میں کاروباری مواقع موجود ہیں، نوجوان ہنر سیکھ کر خود اعتمادی کے ساتھ آگے بڑھیں۔ ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو کا دورہ انڈونیشیا۔ آئی ایس پی آر کے مطابق سربراہ پاک فضائیہ کی انڈونیشیا کے صدر سے ملاقات۔ ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو نے پاک انڈونیشیا مشترکہ اقدار اور دیرینہ برادرانہ تعلقات کو اجاگر کیا۔ انڈونیشین صدر کا پاک فضائیہ کے جدید ترین تربیتی نظام اور ایرو اسپیس ترقیاتی ڈھانچے سے استفادہ کرنے میں دلچسپی کا اظہار۔ سربراہ پاک فضائیہ کی انڈونیشین وزیر دفاع، نیشنل آرمڈ فورسز کے کمانڈر اور انڈونیشین فضائیہ کے سربراہ سے بھی ملاقاتیں ہوئی۔ اور چولستان جیپ ریلی میں ریسرز کی مہارت کا کڑا امتحان۔ پریپیئرڈ کیٹیگری میں پہلا راؤنڈ فیصل شادی خیل نے اپنے نام کیا۔ فیصل شادی خیل نے 236 کلومیٹر کا ٹریک 1 گھنٹہ 43 منٹ میں طے کیا۔ جعفر مکسی نے 1 گھنٹہ 48 منٹ میں فاصلہ طے کر کے دوسری پوزیشن حاصل کر لی۔